السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے عدنان خالد۔ ڈیزل انجن میں ڈیزل فیول انجیکشن کے لیے کامن ریل کا استعمال ہوتا ہے۔ آج ہم لوگ کامن ریل کے متعلق بات کریں گے۔ کامن ریل ڈیزل انجن ایک ایڈوانس رینج ڈیزل انجن ہے جو مختلف کمپنیاں اپنی گاڑیوں میں استعمال کرتی ہیں۔ ایک ہائی پریشر پمپ 1600 bars یا 23,200 پی ایس آئی تک کے پریشر سے فیول کی سپلائی کامن ریل کو کرتا ہے۔ یہاں سے فیول کو پاور چین موڈیول کے ذریعے مینج کیا جاتا ہے، جو کہ تھروٹل اور انجن سپیڈ ڈیٹا کی مدد سے پریشر، ٹائمنگ اور فیول سپلائی کی مقدار کا تعین کرتا ہے۔ ملٹی سٹیج انجیکشن سسٹم ڈائریکٹ کمبسشن چیمبر میں فیول کی سپلائی کرتا ہے۔ یہ فائن آٹومائزیشن انجیکشن ہے اور ہر کمبسشن سائیکل میں 5 دفعہ ہوتی ہے۔ اس کی کمپریشن ریشو 18:1 کی وجہ سے ڈائریکٹ انجیکشن، کمبسشن اور فیول اکانومی کو امپروو کرتی ہے اور انجن ناکنگ، وائبریشن اور امیشن کو کم کرتی ہے۔ ڈیزل انجنوں کا ایک اور ایڈوانس فیچر ویریبل ٹربو چارجر ہے، جو کہ ایگزاسٹ گیسز کی مدد سے چلتا ہے۔ یہ ٹربو چارجر اویلیبل ایئر کے والیوم کو کمبسشن کے لیے بڑھا دیتا ہے، جس کی وجہ سے پاور مزید بڑھ جاتی ہے۔ ٹربائن بلیڈ اس بڑھائے گئے پریشر کو کنسسٹنٹ کرتا ہے اور فنکشن کو سموتھ کرتا ہے۔ ٹربو چارجر کی پریشرائزڈ ہوا کو انٹر کولر سے گزارا جاتا ہے، جو کہ اس کے درجہ حرارت کو کم کر دیتا ہے اور کمبسشن چیمبر میں داخل ہونے سے پہلے اس کی ڈینسٹی بڑھا دیتا ہے۔ ہائی پریشر اور ڈینسٹی کے اس کمبینیشن کی وجہ سے انجن میں کمبسشن کے لیے اور زیادہ ہوا اویلیبل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے انجن ایفیشنسی اور پاور مزید امپروو ہوتی ہے۔ جیسے ہی ایگزاسٹ گیسز انجن سے باہر نکلتی ہیں، تو ایگزاسٹ پائپ سے پہلے وہ کیٹالیٹک کنورٹر سے گزرتی ہیں۔ کیٹالیٹک کنورٹر کا فلٹر 2 پارٹس پر مشتمل ہوتا ہے، سیرامک بلاک اور سلیکون کاربائڈ فلٹر۔ جیسے گاڑی چلتی ہے تو ایگزاسٹ گیسز یہاں سے گزرتی ہیں، جس سے ان میں موجود کالے ذرات اس فلٹر میں جذب ہو جاتے ہیں۔ جیسے جیسے ذرات جذب ہوتے ہیں، یہ فلٹر کو بلاک کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے بیک پریشر بڑھ جاتا ہے اور سیرامک بلاک گرم ہو جاتا ہے۔ سیرامک بلاک میں موجود ہیٹ فلٹر سے گزرتے ہوئے اس میں جذب پارٹیکلز کو جلا دیتی ہے، جس کے نتیجے میں فلٹر ری جنریٹ ہو جاتا ہے، پریشر نارمل ہو جاتا ہے اور اس طرح سے یہ سائیکل چلتا رہتا ہے۔ کامن ریل ڈیزل انجن امپریسیو فیول اکانومی، آؤٹ سٹینڈنگ پاور اور لو ایمیشن ڈیلیور کرتا ہے۔ آٹوموٹیو بزنس میں میرے کلائنٹس ہیں، جن کے بزنس کو چلانے میں میں ان کی بزنس کوچنگ کرتا ہوں۔ اگر آپ بھی آٹوموٹیو بزنس میں اپنا ویژن، مشن، آبجیکٹیو، اسٹریٹجی، ایکشن پلان بنانا سمجھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں 0335477763 پر واٹس ایپ کریں۔ ہم آپ کا بزنس ورک فریم بنانے میں آپ کی مدد کریں گے، جس سے آپ کے بزنس کو ایک پروفیٹیبل بزنس بنانے میں مدد ملے گی۔ سو ویورز، انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے ٹیکنیکل ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ایس اے ٹی پی انجن میں میرا پارٹنر بننے کے لیے آپ کے کئی واٹس ایپ گروپس ہوں گے۔ اس ویڈیو کو ان گروپس میں ضرور شیئر کریں، جس سے ایس اے ٹی پی کو ایک ڈائریکشن مل سکے، تاکہ لوگوں کو اپنی گاڑی کے سسٹم سمجھنے اور ٹیکنیشنز کو کام کرنے میں مدد مل سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک پر کلک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے۔ ہمیں اپنی قیمتی آرا سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے جو بھی کامنٹ ہوں ان کو پڑھ کے اپنی ویڈیو کو مزید بہتر کریں۔ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔